العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأذاليل أبي الخالق. اللهم صل على آل محمد. الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صلوات اللهم صل على ایک طرح کا فریضہ ادا کرنا مقصود ہے، ورنہ ابھی میں اس قابل نہیں ہوں کہ کوئی مفصل تقریر ہو، خداوند عالم نے آپ لوگوں کو بڑی ہمتیں عطا کی ہیں کہ مسلسل مشغولیت کے بعد پھر بھی بر وقت اور اس قدر کثیر تعداد میں آپ یہاں جمع ہو گئے. اندازہ اس سے یہی ہوتا ہے کہ آپ اس ہنگامہ آرائی کے دور میں طلب علم و طلب حق کے لیے بے چین ہیں. خداوند عالم آپ کے توفیقات میں اضافہ فرمائے. مجھے ظاہر ہے کہ اس وقت سب سے پہلے اس عمل کا خیال آ رہا ہے کہ بہت سے بھائیوں کو یا دھوپ میں بیٹھنا پڑ رہا ہے یا دھوپ میں کھڑے ہونا پڑ رہا ہے، اس لیے آپ حضرات جس قدر ممبر سے قریب ہو سکتے ہوں قریب ہو جائیں تاکہ کچھ بھائیوں کو تو جگہ مل جائے.
اللهم صل على محمد. آیت جس کا ابھی عنوان کیا گیا یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، یعنی قرآن مجید کا دوسرا سورہ، اور آخری حصے میں ہے اس سورے کے، کیونکہ یہ سورہ طوال میں سے ہے، طا واو الف لام، یعنی طولانی جو سورے ہیں قرآن کے اس میں سب سے بڑا سورہ سورہ بقرہ ہے، اور اس سورے کی آخری آیتوں میں ہے 268 نشانے یا 279 نشانے. آیت کے معنی یہ ہے کہ جس کو چاہتا ہے خدا حکمت دیتا ہے، یؤتی الحکمت من یشاء، جس کو چاہتا ہے حکمت دیتا ہے، ومن یؤت الحکمہ، اور جس کو حکمت دے دی جائے اس کو خیر کثیر مل جاتا ہے. من یؤت الحکمت فقد اوتیا خیرا کثیرا، جس کو حکمت مل جاتی ہے اس کو خیر کثیر مل جاتا ہے. میں نے اس آیت کا عنوان صرف ایک وجہ سے کیا، اور وہ یہ کہ روز عاشور میں نے دو تقریریں کیں، ایک ریڈیو پر، دوسرے ٹیلی ویژن پر. ریڈیو کی تقریر کا وقت بمشکل تمام 22 منٹ تھا، اور ٹیلی ویژن کی تقریر کا وقت 44 منٹ تھا. تو ظاہر ہے کہ اگر وقت زیادہ ملتا ہے تو کچھ مسائل کو سمجھانے میں سہولت ہوتی ہے، مگر چونکہ ساری دنیا میں ریڈیو کا پیغام جا رہا تھا اس لیے مجھے 21 منٹ کے عرصے میں، بلکہ اگر مصائب کے 5 منٹ نکال دیے جائیں تو 16 منٹ کے عرصے میں مجھ کو بہت سی ضروری باتیں دنیا تک پہنچانی تھی، اور میں نے حسب عادت یا حسب طریقہ سالہ ما سبق اس فرض کو ادا کیا. میں نے سورہ کوثر کی تلاوت کی، اور اس کے بعد عطا پر گفتگو کی، اور اس کے بعد قربانی اور سجدے کا ذکر کیا، اور اس کے بعد قرآن مجید میں سورہ کوثر کی تیسری آیت پر گفتگو کی کہ تیرا دشمن بے نصب ہے، بے عقب ہے، دم بریدہ ہے، اس کا سلسلہ چلنے والا نہیں ہے. یعنی اس چھوٹے سے وقت میں، مختصر سے وقت میں عطا کا بھی ذکر تھا، دوستی کا بھی ذکر تھا، دشمنی کا بھی ذکر تھا، اور اس طرح سے ایک اشارہ تھا کہ اس کو عزیز سمجھ جائیں. گھر پہنچنے کے بعد میں نے دیکھا
کہ میری تقریر سے تقریباً کچھ دیر بعد حضرت ذہین شاہ تاجی نے بھی اسی سورے کی تفسیر کی پر شام غریبہ کے سلسلے میں. ان کو علم غالباً نہیں ہوگا کہ تقریر ہو چکی ہے, بہرحال چونکہ پہلے سے تقریر ٹیپ کر لی گئی تھی ان کی, اور میں تو اپنا راست رلے دے رہا تھا کھارادر کے امام باڑے سے. اس تقریر میں ایک عجیب اشارہ تھا اور اس اشارے کی طرف خود انہوں نے تنہا نہیں بلکہ بعض علماء اسلام نے بھی اشارہ کیا تھا کہ انا اعطینا کل کوثر سے مراد بہترین امت ہے, کہ ہم نے تجھ کو بہترین امت عطا کی. ظاہر ہے کہ میں اختلافات کے منزل سے بہت بلند ہوں اور نہ اختلافات میں آپ کو مبتلا کرنا چاہتا ہوں. میں صرف چاہتا ہوں کہ میں نے کیا کہا اس کو پھر سمجھاؤں. اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے جب میں تقریر کرتا ہوں تو فقط آپ نہیں سنتے ہیں بلکہ میری تقریریں محفوظ ہو جاتی ہیں اور پھر ہر ٹیپ کی کئی کاپیاں ہو کر وہ ساری دنیا میں بڑھ جاتی ہیں. اس لیے اس پیغام کو ساتھ ہونا چاہیے. تو ٹیپ کرنے والے افراد اب اس تقریر کو شام غریباں کی تقریر کے ساتھ ٹیپ کریں, وہ جو ریڈیو والی تقریر تھی شام غریباں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو عطا کیا کوثر. کوثر, کوثر کثرت سے ہے, مبالغہ ہے, فعل کے وزن پر ہے. مطلب یہ کہ ہم نے تجھ کو خیر کثیر دیا. انا اعطینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو خیر کثیر کوثر دیا. پہلی آیت. تیسری آیت, تیرا دشمن ابتر ہے. ابتر کے معنی یہ ہے کہ جب پیغمبر اسلام سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ آپ پر درود کیا اس طرح سے پڑھا جائے اللہم صلی علی محمد, تو آپ نے فرمایا نہیں, لا تصلوا علی صلاۃ بطرا, مجھ پہ دم بریدہ درود مت بھیجو, ابتر درود نہ بھیجو. پیغمبر نے اس لفظ کو استعمال کیا کہ اگر اکیلے تنہا مجھ پہ درود بھیجو گے تو وہ درود ابتر ہے جب تک کہ میری آل کو شامل نہ کیا. نعرہ تکبیر, بہت توجہ سے سنیے کیونکہ آپ پر بڑی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں تقریروں کو سننے کے بعد. ارشاد فرمایا مجھ پہ ابتر درود نہیں بھیجو. پہلے سورے میں ہے کوثر, پہلی آیت میں ہے کوثر, تیسری آیت میں ہے ابتر. ابتر کے ضد پہ ہے کوثر, کوثر کی ضد پہ ہے ابتر. آپ سمجھ رہے ہیں, ہم نے تجھ کو کوثر دیا, تیرا دشمن ابتر ہے. ابتر کے معنی آپ سمجھ رہے ہیں, یعنی جس کی اولاد آگے نہ بڑھے. ابتر کے معنی یہ کہ جس کا کوئی فرزند نہ جیے. ابتر کے معنی یہ جس کا کوئی سلسلہ قائم نہ ہو. ابتر کے معنی یہ جس کا کوئی عقب نہ ہو. ابتر کے معنی یہ ہے کہ جس کی کوئی اولاد نہ ہو. تو جب تیرا دشمن ابتر ہے تو ہم نے تجھ کو کوثر دیا. اب مفہوم کوثر خود بتلا رہا ہے, خود بتلا رہا ہے کہ ابتر کی ضد پر ہے. ابتر کی ضد پر
تو اس کے معنی یہ ہے کہ ہم نے تجھ کو اے حبیب کوثر دیا, تیرا دشمن ابتر ہے. درمیان کی آیت تو بعد غور کریں گے. شان نزول سارے علماء نے لکھا, سارے علماء نے لکھا جنہوں نے کوثر میں امت کو داخل کیا, انہوں نے بھی یہی لکھا کہ پیغمبر کی اولاد زندہ نہیں رہتی تھی. ابراہیم کا انتقال ہو گیا, طاہر کا انتقال ہو گیا اور بچے نہیں جیے, تو دشمن کہنے لگے ارے یہ تو ابتر ہے, یعنی اب یہ کچھ دنوں کا ہے. اگر مان بھی لیتے ہو اس کی باتوں کو تو مان لو, کوئی سلسلے میں آنے والا نہیں ہے, پھر ہم واپس ہو جائیں گے جدھر سے ہم نے راستے کو شروع کیا تھا, ہم پھر چلے جائیں گے, مان لو. تو ارشاد ہوا کہ نہیں, تم کو کہا جا رہا ہے کہ تم ابتر ہو. نہیں, تم ابتر نہیں ہو, تمہارا دشمن ابتر ہے. اس کی اولاد نہیں رہے گی, اس کا عقب نہیں رہے گا, اس کا نشان نہیں رہے گا, اس کی عزت نہیں رہے گی. کوثر تمہارے لیے ہے. علماء نے کوثر کے معنی کیے خیر کثیر, اور اس میں کہا کہ اگر کوثر چشمہ ہے پانی کا تو وہ بھی خیر ہے, پانی خیر ہے, اس لیے کوثر بھی خیر. میں جس بحث کو شروع کرنا چاہتا تھا وہ بحث یہ ہے کہ اب سورہ بقرہ میں ارشاد ہوا کہ جس کو چاہتے ہیں حکمت عطا کرتے ہیں, اور جس کو حکمت دیتے ہیں خیر کثیر دیتے ہیں. تو اب خیر کثیر حکمت ہے. اگر کوثر کے معنی یوں سمجھ میں نہیں آتے تو اب اس طرح سے سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ہم نے تجھ کو حکمت عطا کی. انا آتینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو حکمت عطا کی. تو حکمت کس کو دی, حکمت کس کو دی, وہی بحث ہے میری ریڈیو پاکستان کی تقریر والی. حکمت کس کو دی, فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکاً عظیماً. ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی, حکمت دی, ملک عظیم دیا. نعرہ تکبیر, اس میں میں پوری آیت ہوں. ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ, کیا دنیا اب حسد کرتی رہے گی, کیا دنیا حسد کرتی رہے گی کہ ہم نے ان کو اپنے فضل سے یہ دیا, ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی, حکمت دی, ملک عظیم دی. اسی تقریر میں میں نے صحیح بخاری شریف کا حوالہ دیا کہ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ پہ درود کیسا بھیجا جائے, تو آپ نے ارشاد فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعال ابراہیم انک حمید مجید. جیسے تو نے ابراہیم و آل ابراہیم پر رحمتیں نازل کیں, اسی طرح سے محمد اور آل محمد پر بھی رحمتوں کو نازل کر. نعرہ تکبیر, اللہم صل علی محمد وعال محمد. تو اب بحث یہ ہوئی کہ آل ابراہیم پر جس طرح سے رحمتوں کو نازل کی, اسی طرح سے ان پر بھی رحمتوں کو نازل کر. آل ابراہیم کو تو نے حکمت دی, آل ابراہیم کو حکمت دی, آل محمد کو بھی حکمت دی. حکمت کوثر ہے, حکمت خیر کثیر ہے, حکمت خیر کثیر ہے. اس میں سوا آل ابراہیم کے اور آل محمد کے کوئی شامل نہیں ہے قرآن کے اعتبار سے, یعنی صراحت کر دی. دیکھیے میں نے جس آیت سے استدلال کیا تھا ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین, اللہ نے آدم کو, نوح کو, آل ابراہیم کو, آل عمران کو مصطفیٰ کیا. تو میں نے کہا اگر آل ابراہیم کی طرح سے آل محمد پر درود واجب ہے تو آل محمد بھی مصطفیٰ ہیں جیسے آل ابراہیم مصطفیٰ ہیں. نعرہ تکبیر, اللہم صل علی محمد وآل محمد. ذہن میں ہے بات آپ کے, ان اللہ اصطفى سلام علی عباده الذین اصطفى, ہمارا سلام ہو اللہ کے مصطفیٰ بندوں پر.
تو اب ایسی منزل پر درود پڑھنے والے حضرات اگر اللہم صلی علی محمد وعلی امت محمد پڑھ رہے ہیں تو کوثر میں امت داخل ہے. پہلا معروف اگر درود یہ ہے اللہم صلی علی محمد وعلی امت محمد تو کوثر میں امت داخل ہے, اور اگر درود یہ ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد, تو اگر آل ابراهيم مصطفى ہیں تو آل محمد بھی مصطفى ہیں. اگر آل ابراهيم کو کتاب حکمت اور ملک عظیم دی گئی ہے تو آل محمد کو بھی کتاب حکمت اور ملک عظیم عطا ہوئی ہے, اس لیے کہ پیغمبر نے جو مثال دی ہے وہ معصوم کی دی ہوئی مثال. سبحان اللہ سبحان اللہ, معصوم کی دی ہوئی مثال ہے, اور معصوم جان رہا تھا کہ کس منزل پر اس مثال کو صرف کرنا چاہیے. دوسرے یہ کہ آل محمد خود آل ابراہیم ہے, ابراہیم کی اولاد اسماعیل ہے, اسماعیل کی اولاد میں ختمی مرتبت ہیں, تو ارشاد فرمایا انا اول الناس بابراہیم ھذا النبی, ابراہیم سے نزدیکی رکھنے والے انسانوں میں وہ ہیں کہ جو جس میں یہ نبی داخل ہے, جس میں یہ نبی داخل ہے, والذین اتبعوه, اور وہ جو اس نے جنہوں نے پیروی کی, تو نزدیکی زمانے کے فاصلے پہ منحصر نہیں ہے کہ 5000 برس گزر گئے 7000 برس گزر گئے, بلکہ ابراہیم کے مزاج سے جس کا مزاج ملتا ہے, ابراہیم کی عادتوں سے جس کی عادتیں ملتی ہیں, ابراہیم کے ضمیر سے جس کا ضمیر ملتا ہے, ابراہیم کی معرفت سے جس کی معرفت ملتی ہے, وہ ولی ابراہیم ہے. وہ ابراہیم سے ولایت مطلقہ رکھتا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ ابراہیم سے نزدیک ہو گئے ختمی مرتبت. ھذا النبی, یہ قرآن کی آیت. تو اگر ابراہیم سے 4000 برس کے بعد آنے والا اتنا نزدیک ہو جائے کہ ابراہیم سے نزدیکی اس نبی کو حاصل, تو محمد سے نزدیکی اس کے نواسے کو نہیں ہوگی. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمانهم فألحقنا بهم ذریتهم, وہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان میں ان کی پیروی کی, ہم نے ان کی ذریت کو ان سے ملحق کر دیا. تو میں یہ چاہتا تھا کہ اگر کوثر سمجھ میں نہ آئے تو معنی سمجھ میں آئیں گے کوثر کے. کوثر یعنی خیر کثیر. انا آتینا کل کوثر, وحی ربانی ہے, یہ قرآن کی تفسیر ہو رہی ہے. خیر کثیر, سورہ بقرہ میں ارشاد ہوا یوتی الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمہ فقط اوتیا خیرا کثیرا, جس کو ہم حکمت دیتے ہیں خیر کثیر دیتے ہیں. اور آل ابراہیم کے لیے کہا گیا فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملک عظیما, ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی, حکمت دی, ملک عظیم دیا. نعرہ تکبیر, تو اگر آل ابراہیم میں امت ابراہیم داخل ہے جن کو کتاب دی گئی, حکمت دی گئی, ملک عظیم دیا گیا, تو ایک مسئلہ مستقل اور چھڑ جاتا ہے کہ امت ابراہیم اور آل ابراہیم میں کیا فرق ہوگا. بالکل اسی طرح سے آل اور امت کے متعلق دماغ کو واضح ہونا چاہیے, واضح ہونا چاہیے, بہت صاف ہونا چاہیے. ہر ایک کے لیے ایک درجہ ہے. مولانا روم فرماتے ہیں گر حفظ مراتب نکونی زندیقی, مگر مرتبے کی حفاظت نہ ہو تو زندیق ہے. ہر ایک کا ایک مرتبہ ہے, ہر ایک کا ایک مرتبہ ہے, اور ہر ایک اپنے مقام پر فائز. آئیے, چونکہ یہ سورہ زیر بحث آ گیا اور مجھے میری 21 منٹ یا 23 منٹ کی تقریر میں یہ وقت کہاں تھا. یہ قرآن مجید کا اہم ترین سورہ ہے, سورہ کوثر اہم ترین سورہ ہے. انا آتینا کل کوثر فصل لربک ونہر,
ان شان کا ہوا لبتر. میں نے اس دن کہا تھا اس میں کل 3 آیتیں ہیں, 10 لفظ. 10 لفظ میں انا بھی ہے, پھر دوسری مرتبہ انا ہے, ہوا ہے, ایسے حروف بھی ہیں, مگر اس میں 5 لفظ اہم ہیں. ایک آتینا کا, تجھ کو عطا کیا, تجھ کو ہم نے عطا کیا. تو جب کوئی شخص کسی چیز کو کسی کے حوالے کرتا ہے تو جس کو دیتا ہے اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کس کو دیا, اور دینے والے کی صورت کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کون دے رہا ہے. انا آتینا کا, ہم نے تجھ کو دیا, تجھ کو دیا, تجھ کو دیا. جو مسلم مومن متقی ولی نبی خلیل رسول نبی اولوالعزم اور پھر قاب قوسین کی منزل پر فائز, دنا فتد اللہ کے مقام پر فائز, وہ اوہا الا عبدہی ما اوہا کی منزل پر فائز, ہم نے تجھ کو دیا. تیرا مقام یہ ہے, ہم نے دیا, ہم نے رب العالمین نے دیا, صاحب عزت نے دیا, صاحب قدرت نے دیا, صاحب حیات حقیقی نے دیا, حیو قیوم لم یزل لا یزال نے دیا. وہ دیا کہ جس کے خزانے میں دینے سے کمی نہیں ہوتی, اس نے دیا کہ جس کے خزانے میں روکنے سے اضافہ نہیں ہوتا. یہ امیر المومنین کا جملہ ہے, اس کو آپ مسلسل پٹیل نشتر پارک کی مجلسوں میں خطبے کے طور پر سن رہے تھے کہ الحمدللہ الذی لا یفرہ المنع والجمود. تعریف اس خدا کے لیے ہے کہ جہاں اگر ہاتھ کو روک لے اور جامد ہو جائے تو اس کے خزانے میں اضافہ نہیں ہوتا. لا یفرہ المنع والجمود ولا یکدیہ العطاء والجود, اور اگر دینے لگے مسلسل دینے لگے تو خزانے میں اس کے کمی نہیں ہوتی. وہ دربار وہ ہے, تو معطی وہ ہے کہ جس کے خزانے میں کمی نہیں ہوتی. جو قبول کر رہا ہے اس کی صلاحیت یہ ہے کہ دے. تو اب صلاحیت محمد تو دیکھو کیا ہے, کیا لے سکتا ہے محمد, کیا لے سکتا ہے ایک بندے کی صلاحیت کیا ہے. آپ اپنے متعلق سوچئے, مجھے کیا مل جائے تو میں کیا کس بات پہ راضی ہو جاؤں گا. اپنے متعلق آپ سوچئے کہ مجھے دنیا میں کیا ملے تو میں راضی ہو جاؤں, اور اس کے بعد صلاحیت پیغمبر خاتم کا اندازہ کیجئے کہ وہ کس بات پہ راضی ہو جائیں گے. سورہ زہا ارشاد ہوا, وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اتنا عطا کریں گے, اتنا عطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے. نعرہ تکبیر, اپنی گفتگو نہیں ہے, اپنی گفتگو نہیں ہے کہ خزانے خالی کر دیں گے, نہیں, تیری رضا کو دیکھیں گے, تیری مرضی کو دیکھیں گے کہ تو کہاں جا کے راضی ہوتا ہے, تو کہاں جا کے راضی ہوتا ہے. تو معطی نے پہچان لیا کہ کوثر پہ راضی ہوگا. بڑی عظیم منزل, معطی نے پہچان لیا, وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, تجھ کو اتنا عطا کر, اتنا عطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے, تو خوش ہو جائے. یعنی شان موتی تو دیکھیے کہ بے سوال کے عطا ہے, بغیر مانگے کے عطا ہے, اور یہ کہ اتنا دیں گے کہ تو راضی ہو جائے. اور کہا انہا آتینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو کوثر دیا, اس کے معنی یہ کوثر پہ نبی راضی ہوا, کوثر پہ نبی راضی ہوا. اور جب راضی ہوا تو کہا اب سجدہ کر
قربانی دے. اب سجدہ کر قربانی دے. تیرا دشمن اب تک, تیرا دشمن اب تک, اب اس کو تولا سمجھیے, تبرا سمجھیے, جو چاہے سمجھیے. چھوٹے سے سورے میں تین آیتوں کے دشمن کا بھی ذکر ہے, دوست کا بھی ذکر ہے, بندگی کا بھی ذکر ہے, قربانی کا بھی ذکر ہے. یہ قرآن کا معجزہ ہے. اس میں پانچ عجیب لفظ ہیں, پانچ عجیب لفظ ہیں. آتینا کا الف عین وا یہ نون الف کا آتینا, یعنی ترکیب دیکھیے. ان آتینا کا عطا تو قرآن میں کئی مقام پہ ہے, جس پہ میں ریڈیو کی تقریر میں بحث کر چکا ہوں کہ ہم دیتے ہیں. پہلے سورہ ہود میں تذکرہ ہے کہ واما الذین سعدوا ففی الجنۃ ما دامت السماوات والخالدین فیہا ما دامت السماوات والارض, جو سعید ہیں وہ جنت میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. الا ما شاء ربک عطا عن غیر مجزوز, میم جے زال واو زال مجزوز یعنی نہ منقطع ہونے والی عطا, انقطاع نہ ہونے والی عطا مسلسل دیں گے. تو عطا رب غیر مجزوز ہے. یہ سورہ ہود گیارہواں سورہ ہے. بنی اسرائیل کے سورے میں ارشاد ہوا کہ من کان یرید العاجلۃ عجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا ومن اراد الآخرة وسعى لها سعیها وهو مؤمن فأولئک کان سعیهم مشکورا کلا نمد هؤلاء وهؤلاء وما کان عطاء ربک محظورا. وہ عطا غیر مجزوز ہے, یہ عطا غیر محظور ہے. پہلے اب ترجمہ سن لیجیے آیت کا. جو دنیا چاہے اس کو دنیا دیں گے, جتنا اس کی استعداد ہے دے دیں. جو آخرت چاہے اور کوشش کرے اس کی سعی کو مشکور بنائیں گے. ہم ان کی بھی مدد کریں گے, ہم ان کی بھی مدد کریں گے. لسان استعداد کو کسی کے خالی نہ کریں گے. اگر نمرود کی فطرت شاہی مانگے انکار نہیں کریں گے. میرے جملے کو سمجھنے کی کوشش کیجئے, پھیلا دیجئے تاریخ پہ. اگر فرعون کی فطرت شاہی چاہے انکار نہیں کریں گے. کوئی کوفے اور رائے کی حکومت مانگے انکار نہیں کریں گے. استعداد ہے, استعداد دینے والے ہم ہی ہیں, دینے والے ہم ہی ہیں. مگر یہ نہیں ہے کہ ہمارا دینا اس کے گناہ کا باعث بنے. بہت عجیب منزل ہے. یہ نہ سمجھے کہ ہم نے دیا اب وہ گناہ کرے. نہیں, دیتے ہیں امتحان لینے کے لیے کہ اس پر بھی راضی ہے کہ نہیں, اس پر بھی راضی ہے کہ نہیں, اس پر بھی نیکی کرے گا کہ نہیں. تو اب آئیے, عطا کا تذکرہ تو قرآن میں ہے, اور پھر سلیمان کے لیے بھی عطا کا تذکرہ ہے کہ ھذا عطاؤنا فامنن او امسک بغیر حساب. یہ ہماری عطا ہے, یہ ملک. اب احسان کر کے دے دے کسی کو, بانٹ دے یا روک لے, پوچھا نہیں جائے گا. قطنی مرتبت کے لیے بھی عطا کا تذکرہ ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اتنا عطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے. عطا کا لفظ تو قرآن نے سب جگہ آیا, مگر سورہ کوثر میں تین آیتوں میں پانچ لفظ ہیں. آتینا کا کوثر, کوثر ونہر, شانیہ کا ابتر. یہ پانچ لفظ, اور یہ معجزہ ہے قرآن کا کہ اس شان سے دیا ہے
کہ قرآن کی 6262 آیتوں میں پھر کبھی کوثر کا تذکرہ نہیں کیا. پھر کبھی آتینا کا تذکرہ نہیں کیا. پھر کبھی شان اکا کا تذکرہ نہیں کیا. پھر کبھی اتر کا تذکرہ نہیں کیا. یعنی 5 لفظ ہیں جو قرآن میں پھر ریپیٹ نہیں کیے گئے, دہرایا نہیں. یہ شان سقی کی کہ دے کے تذکرہ نہیں کریں گے, دے کے تذکرہ نہیں کریں گے. دے دیا دے دیا دے دیا دے دیا. انا آتینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو کوثر دیا, ہم نے تجھ کو عطا کر دیا, ملک تیری. اب جس کو تقسیم کرنے والا بنا دے. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, ملک تیری عطا ہماری ہے. استدلال کر چکا ہوں, ھذا عطاؤنا فامنن او امسک. فامنن یعنی امتنان کا, دے دے بانٹ دے, امسک انصاف روک لے, بغیر حساب ہم حساب نہیں لیں گے. جب سلیمان کے ملک کو حکم ہوا کہ جس کو چاہے بانٹ دے جب چاہے روک لے, تو کوثر دے کے روک سکتا ہے کہ ہماری مرضی سے کوئی تقسیم کرے گا, ہماری مرضی سے کوئی پلائے گا کوثر پہ پانی, ہماری مرضی سے؟ کہ نہیں, عطا ہماری ہے, مالک تم ہو, مالک تم ہو. کوثر جو چاہے تمہاری حکم سے بانٹ دے, کوثر تمہارے حکم سے جو چاہے تقسیم کر دے. اس لیے اب تم ہی بلاؤ کوثر پہ, تم ہی بلاؤ کوثر پہ. سارے مسلمانوں نے لکھا, صحیح مسلم میں وضاحت سے لکھا کہ کسی کا تذکرہ نہیں کیا کہ مکے والے کوثر پہ آئیں گے, مدینے والے کوثر پہ آئیں گے, بنی اسد کوثر پہ آئیں گے, بنی تمیم کوثر پہ آئیں گے, بنی حوزن کوثر پہ آئیں گے. کسی کا تذکرہ نہیں کیا. قیامت کی گفتگو کر کے کہا فقط 2 کوثر پہ آئیں گے. انی تارکن فیکم الثقلین, دو چیزیں, کتاب اللہ و عترتی, وانہما لن یفترقا, یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوں گے. حتی یردا علی الحوض, یہ میرے پاس کوثر پہ آئیں گے تو کتاب تو نہیں بانٹے گی, کتاب کو نہیں بانٹے گی. کتاب پیمانہ ہے, میزان ہے, کتاب کو دیکھ دیکھ کے بانٹنا پڑے گا. آپ سمجھ رہے ہیں, کتاب پیمانہ ہے, کتاب میزان ہے. میزان کو آپ سمجھتے ہیں اسکیل ہے. اسکیل کو میں نے سمجھانے کی کوشش کی, پھر سمجھ لیجئے. ایک بڑا میپ کہیں اگر آویزہ ہو, سمجھے, اور دنیا کا میپ ہو, تو اس میں آپ کا گھر بھی ہے. جہاں آپ رہتے ہیں نا, وہاں آپ کا گھر ہے, اس میپ میں ہے. مگر وہ اسی وقت سمجھ میں آئے گا جب نیچے اسکیل ہو. وہ اسکیل بتلاتا ہے کہ کتنے انچ میں کتنے مائل ہیں. وہ اسکیل سے میپ سمجھا جاتا ہے کہاں کیا ہے. اسی طرح سے کتاب میزان ہے, اسکیل ہے. کتاب و عترت کو آنا ہے, تو کتاب کے متعلق رسول قرآن میں یہ کہیں گے, یہ سورہ فرقان ہے, اچھی طرح یاد رکھیے کہ آیتوں کا سلسلہ یہ ہے. یوم یعز الظالم علی یدیہ, وہ دن ہوگا قیامت کا جب ظالم اپنے ہاتھ کو کاٹ کھائے گا. یوم یعز الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا, اور وہ کہے گا کاش میں رسول کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتا ہوں.
یعنی یہ مجوسی کہے گا، یہودی کہے گا، نصرانی کہے گا، یہ نہیں معلوم ہے. وہ صرف ایک حوالہ ہے، یوم یعظ الظالم، ظالم کہے گا. اب وہ ظالم جہاں سے ہو، یوم یعظ الظالم علی یدی یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کاش میں رسول کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتا. وہ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. یہ قرآن مجید میں یہ لفظ آیا ہے فلاں، یعنی نام نہیں لیا، نام نہیں لیا، کہا فلاں کو میں اپنا دوست نہیں بناتا. وہ کون ہے کیا ہے نہ ہم کو معلوم، نہ تاویل میں کوئی تذکرہ آیا، نہ کسی اور مقام پہ کوئی تذکرہ آیا، کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا قد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، اور وہ فلاں کا حال یہ تھا کہ میرے نزدیک آ کے مجھے ذکر سے بہکا گیا. قد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا، اور حقیقت میں یہ شیطان تھا، وہ فلاں جو تھا وہ شیطان تھا جو انسان کو بہکاتا. وکان الشیطان للانسان خذولا. وقال الرسول، اور رسول کہیں گے، یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اور رسول کہیں گے پروردگار میری قوم تو قرآن کو چھوڑ چکی تھی. یہ قرآن پڑھ رہا ہوں، حدیث نہیں ہے، سورہ فرقان کی آیتیں ہیں. وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن، هذا القرآن کتاب نہیں، یہ قرآن، یہ قرآن سے دوری اختیار کر گئی، اور وہی قرآن کوثر پہ ہے. تو اب میزان ہے کہ قرآن سے دور کون ہوا، نزدیک کون ہوا. تو اہل بیت انہی کو پلائیں گے جو قرآن سے نزدیک ہوا. آپ سمجھ گئے، میں ظاہر ہے کہ اتنی تفصیل تو 21 منٹ میں نہیں دے سکتا تھا، مگر میں یہ جان رہا تھا کہ سمجھدار افراد اگر سمجھنے کی کوشش کریں گے تو ان چیزوں پہ غور کریں گے کہ کیوں یہ عنوان قائم کیا گیا. پانچ لفظ تین آیتوں کے سورے میں، پانچ لفظ اور پھر ریپیٹ نہ ہو پورے قرآن. آتا نہ کا کہیں نہیں ہے قرآن، تجھ کو دیا کوثر پورے قرآن میں نہیں ہے. سدھا مرتبہ جہنم کا تذکرہ ہے، سدھا مرتبہ جنت کا تذکرہ ہے، کوثر نہیں ہے، بس ایک مرتبہ کوثر. پھر اسی طرح پورے قرآن میں ونہر نہیں ہے، قربانی تیری، بس ایک قربانی اور نہیں. اور پھر اسی طرح پورے قرآن میں شان اقا نہیں ہے، ابتر نہیں ہے، تیرا دشمن دم مریدہ ہے، یعنی یہ حتمی فیصلہ ہے، اب اس میں بدلتے نہیں ہیں، کہہ دیا کہہ دیا. تو اب ابتر کو ذرا سا سمجھ لیں اور اس کے بعد آپ کے لیے دعا کریں، یقیناً آپ کو تکلیف ہو رہی ہے. ابتر کے معنی آپ نے جیسے سنا، کسی سلسلے کو کاٹنا، کسی سلسلے کو کاٹ دینا، اوپر سے آنے والے سلسلے کو منقطع کر دینا. اب تک کسی کا لاولد ہو جانا، کسی کا بے اولاد ہو جانا، کسی کا بے عقب ہو جانا، عین قاف بے، یعنی عقب کے معنی پیچھے آنے والا، بے عقب ہو جانا، لا عقاب لہو، اس کو کہتے ہیں اب تک. نہیں، کسی کی فکر کا ٹوٹ جانا، کسی کی کوششوں کا ختم ہو جانا، کسی کے سلسلہ خیال کا ختم ہو جانا، اب تک.
یعنی کوئی پارٹی لیڈر ہو یا کوئی آدمی ہو بڑا دنیا کا یورپ میں امریکہ میں کوئی نظریہ لے کے چل رہا ہو اور اس کے بعد اس نظریے کو کوئی لے کے آگے نہ بڑھے کہیں گے ابتر ہے یعنی اب وہ نظریے کو کوئی آگے نہ بڑھا سکا تو ہر اعتبار سے آئے رسول تیرا دشمن ابتر ہر اعتبار سے تیرا دشمن ابتر ہے اور تیرا دشمن ابتر ہے اس لیے ابتر ہے اس لیے ابتر ہے کہ وہ تجھ کو ابتر کہہ رہا تھا ذرا حالے کہ ہم نے تو تجھ کو کوثر دیا ہے انا آتینا کل کوثر کثرت اولاد دی کثرت اولاد دی اور اولاد کو جانا ہے قیامت تک ستم ظریفیاں ہوتی ہیں اور ظاہر ہے میں بھی ان ستم ظریفیوں کا کبھی کبھی شکار بنتا ہوں مگر ظاہر ہے کہ میں بڑی احتیاط کرتا ہوں تقریباً کئی ٹیلی فون آئے کہ جناب یہ بچہ نماز پڑھتا ہے اور اس کے پیچھے سب لوگ اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہوتے ہیں آپ نے کوئی رائے نہیں دی میں کہا 10 دن تک مسلسل مجلسیں پڑھتے ہوئے میں نے اخباروں کو دیکھا نہیں ہے اور اخباروں کو بغیر دیکھے کہ میں رائے کیسے دے سکتا ہوں مجھے کچھ نہیں معلوم مگر آپ سے ایک بات کہہ دیتا ہوں وہ یہ کہ یہ جو مستدرک حاکم ہے اہل سنت والجماعت کی سب سے بڑی کتاب اور جو مسلم ہے اس میں صراحت یہ ہے صراحت یہ ہے کہ جو آنے والا آئے گا اس پوچھنے والے نے پوچھا قبیلہ کون سا ہوگا پیغمبر نے فرمایا من بنی فاطمہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری اب وہ ہزار اس طرح سے آئیں اور واقعی آئیں اور واقعی نمازیں پڑھیں تو میں نے عرض کیا ہمارے پاس جمہور کی کوئی ویلیو نہیں ہے ہمارا کچھ عجیب عقیدہ ہے ہمارا کچھ اور عقیدہ ہے ہم سیاست کے متعلق تو نہیں کہتے اس واسطے کہ سیاست میں دخل نہیں دیتے ہیں مگر مذہب میں جمہوریت نہیں ہے مذہب میں تنہا محمد کا حکم چلتا ہے وہاں کسی کا حکم نہیں چلتا 40 کروڑ مسلمان دنیا کے کہہ دیں کہ مہدی آ گیا تو محمد کے قول کے خلاف ہے اس لیے کہ فاطمہ کی اولاد سے نہیں آئے نعرہ سلوان فاطمہ صراحت کی پیغمبر نے اولاد فاطمہ سے ہونا ہے ہو گیا پہلا جملہ دوسرا جملہ یہ کہ یہ بحث کے آئے گا اب ہمارے سامنے پیدا ہوگا کیا خبر کہ آ چکا ہو پیدا ہو چکا ہو ذرا ابن عربی کو دیکھیے محی الدین ابن عربی کو اور پھر اس پہ حجت یہ ہے کہ ابن قتیبہ دینوری نے مشہور کتاب لکھی الامامت والسیاسہ یہ قدماء میں سے ہے بہت پہلے آدمیوں میں سے ابن قتیبہ دینوری بڑی اہم کتاب ہے الامامت والسیاسہ اس میں دوسرے ہی صفحے پہ ہے کہ پیغمبر نے فرمایا من مات ولم یعرف امام زمانے ہی مات امیتۃ الجاہلیہ جو مر جائے اور زمانے کو کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرے اب پیدا ہوں گے تو اب اتنے برس جو گزر گئے وہ سب جاہلیت کی موت وہ سب جاہلیت کی موت تھی اب پیدا ہوں تو بات یہ ہے ان لوگوں کو چھوڑ دیجئے جن کی سطح ذہنی آپ نے سوچا الف بے میں ہے الف بے میں صرف ابھی تو حروف پڑھ رہے ہیں ابھی تو حروف پڑھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ سے بڑے اچھے سوچنے والے ہیں کتابوں پہ آپ کی نظر ہے اور شیعی کتابوں کا تو تذکرہ ہی نہیں کرتا شیعی کتابوں کا تذکرہ نہیں کرتا محی الدین عربی کو پڑھیے محی الدین عربی کو پڑھیے اور پھر
اقبال کے زمانے کے متعلق کیا خیال ہے آپ کا؟ اقبال کو تو مرے ہوئے کافی دن گزر گئے، اقبال تو اب نہیں ہے، مگر اقبال بھی تو قائل تھے نا، اقبال بھی تو قائل تھے، اقبال تو یہ کہتے تھے ارے جرمن قوم تم سے بہتر ہے، جرمن قوم کہتی ہے انسان کامل کا وجود لازم ہے، نیٹشے جرمن قوم کا مشہور شاعر تھا، تو اس کو مجذوب فرنگی کہتے تھے اقبال نیٹشے کو، تو کام مجذوب فرنگی نے بانداز فرنگی مہدی کے تصور سے کیا زندہ وطن کو، اور اس کے بعد مسلمانوں کی طرف کہا اے تو کہ مہدی کے تصور ہی سے بیزار، مایوس نرک آہوے مشکی سے ختن کو، تو مہدی ہے ہے، اور اگر نہیں ہے تو پھر سورہ قدر نہ پڑھو، تنزل الملائکت والروح فیہا، ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں امر الہی لے کر، کس پر؟ من یشاء من عبادہ، اس کے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں، اور پھر اس کے لیے حکومتوں کے اثرات اور حکومتوں کی ملاقات کی کیا گفتگو ہے، ارے خدا کے لیے سوچو جس کے ہاتھوں میں کائنات کی طاقت ہے، کائنات کی طاقت ہے کہ آواز مشرق و مغرب میں جائے گی، حکم مشرق و مغرب میں جائے گا، تو ایسی بہت سی باتیں ہیں آپ کو تو معلوم ہے نا ساری چیزیں، اور ہم تو اپنی زیارتیں ہر مجلس میں پڑھواتے ہیں، حاضر و موجود جان کے پڑھواتے ہیں، اس لیے ہم کو کوئی فکر نہیں ہے، ہم کو کوئی فکر نہیں ہے، یا جب کبھی ایسی بات ہوگی نا تو دھوکہ وہی کھائے گا، دھوکہ وہی کھائے گا جو مجلسوں میں نہ آتا ہو، تو میں نے ان سے معروضہ کیا کہ میرے کوئی امپریشنز نہیں ہیں، میں نے پڑھا نہیں ہے، دیکھا نہیں ہے، ظاہر ہے کہ میں واقف بھی نہیں ہوں کہ کیا مسائل ہو رہے ہیں، اور میری رائے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اس لیے کہ کوئی سیاسی مفکر نہیں ہوں، مگر ہے یہ کہ کبھی کبھی دنیا کی حیرانی کو دیکھ کر، پریشانی کو دیکھ کر مجھے یاد آتا ہے کہ وہ بہت زمانہ پہلے جب دریائے نیل میں شگاف پڑے، موجیں ٹھہر گئیں، اور آگے آگے جبرائیل چلے، پیچھے پیچھے موسیٰ کا لشکر چلا، تو سامری کہتا ہے کہ جب جبرائیل کی سواری چلتی تھی تو اس کے گھوڑے کے سموں سے جو مٹی مس کرتی تھی وہ باتیں کرتی تھی، تو سامری کہتا ہے فَقَبَسْتُ قَبْزَةً مِّنْ أَثَرِ الرَّسُولِ، میں نے رسول کے اثر سے کچھ لے لیا اور میں نے گوشالے میں ڈال دیا، اب یہ گوشالہ کہہ رہا ہے کچھ، میرے اشارے کو سمجھ رہے ہیں، یہ گوشالہ کہہ رہا ہے، تو کچھ دور تک تو جاتا ہے معاملہ حق کا، اس کے بعد پھر باطل ہی باطل، تو پہچاننے والا حق کو الگ کر لیتا ہے، باطل کو الگ کر لیتا ہے، مہدی کا آنا لازم، مگر اس طرح سے نہیں، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، آنا لازم، اب اس وقت ولادت کی فکر نہیں ہے، اس وقت تو ڈھونڈنے کی فکر ہے، کہاں ہے کی فکر ہے، کہاں ہیں، کہاں ہیں، ہا
هذه رقعتي وحاجتي الى مولاي صاحب الاسر والزمان فسلمها الي يا حسين ابن روح اشهد انك حي مرزوق عند الله. یہ میری ٹیلی ویژن کی تقریر کا خلاصہ تھا کہ تو زندہ ہے حسین ابن روح رزق پا رہا ہے رزق پا رہا ہے یہ میرا رقعہ ہے حسین ابن روح کو کسی نے قتل نہیں کیا محبت میں مر گئے شہید ہو گئے بس ہو گئی گفتگو میں نے آپ کو زحمت دی محرم میں بہت زحمت دی مسلسل آپ شریک ہوتے رہے اور ظاہر ہے کہ دو طرفہ استفادہ تھا میں نے بھی آپ کی فکر سے فائدہ اٹھایا ایک بات جو نہایت اہم ہے وہ یہ کہ میں اپنے درس کو مسلسل رکھتا ہوں اور ریلے کے لیے بھی ہم نے باضابطہ طور پہ اجازت لے رکھی ہے تو اس واسطے کہ ریلے کا نظام درہم و برہم نہ ہو بارہ امام کی مجلسوں کے بعد یعنی 16, 17, 18, 19, 20 پانچوں دن پھر یہیں مجلس ہوگی رات 8 اور باوجود خستگی کے میں نے یہ طے کر لیا ہے کہ اس سلسلے کو باقی رکھنے کے واسطے مجھے پڑھنا پڑے گا 16, 17, 18, 19, 20 پانچ دن یعنی ہم بدھ سے شروع کریں گے مجلسیں یہاں کی رات اور 21 سے پھر ہم رضویہ کالونی چلے جائیں گے آپ سے میں دعا کا طالب ہوں توفیقات الہی کا طالب ہوں خداوند عالم آپ کو صحت سے رکھے اور مجھ میں اتنی قوت دے کہ میں اس کام کو آگے گفتگو آپ کے یقیناً سمجھ میں آ گئی غلط فہمیوں کو دور ہو جانا چاہیے حال اپنے مقام پر ہے امت اپنے مقام پہ ہے کوثر میں امت کو داخل کرنے سے اور درود میں امت کو داخل کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس لیے کہ قیامت تک امت پر صدقہ حلال ہے آل پہ صدقہ یہ ہمیشہ یاد رکھیے امت آل اور آل امت نہیں ہو سکتی پیغمبر نے واضح کر دیا امت میں اور آل میں فرق یہ ہے کہ امت پہ صدقہ حلال ہے صدقہ کھا لے مگر آل پہ صدقہ حرام آل پہ صدقہ حرام کر کے حق الہی اور حق رسول میں آل کا حق دیا اور جو دنیا سے لیا اس کو کہا دنیا میں تقسیم کرو دنیا میں تقسیم کرو یہ فرق ہے امام رضا نے فرمایا ہے ھذا فرق بین الآل والامہ یہ فرق ہے آل میں اور امت میں اور تفصیلی حدیث ہے میں سمجھتا ہوں کوثر پہ اب آپ کے دماغ کو واضح ہو جانا چاہیے خیر کثیر اگر ہے تو حکمت ہے اگر حکمت ہے تو آل ابراہیم کے سوا کسی کو نہیں دیا آپ سمجھ رہے یعنی آیت میں فقط آل ابراہیم ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقط آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا عظیما کتاب دی حکمت دی ملک عظیم اور درود میں حکم ہوا آل محمد پہ اسی طرح درود جیسے آل ابراہیم پر اگر آل ابراہیم کو حکمت دی تو آل محمد کو حکمت دی اور اگر آل ابراہیم کو مصطفیٰ بنایا تو آل محمد کو مصطفیٰ بنایا اس کے بعد کہا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا ہم نے کتاب کا وارث ان کو بنایا ہے جو ہمارے بندوں میں مصطفیٰ بن گئے تقریر میری ختم ہوئی آج محرم کی 13 تاریخ ہو گئی 13 تاریخ ہو گئی اور ظاہر ہے کہ کربلا سے اہل بیت نکل رہے ہیں نکل گئے دو چار جملے واقعی میں تھکا ہوا ہوں اور آپ بھی تھکے ہوئے ہیں میں زیادہ زحمت نہیں ہوں گا مگر مجھے ایک بات یاد آ گئی وہ یہ کہ مجھے مدینے کی سواری یاد آئی مدینے کی سواری یاد آئی کس شان سے زینب چلی تھی کس شان سے بی بی ام لیلہ چلی تھی کس شان سے ام فروہ چلی تھی راوی کہتا ہے 60 کنیزوں کے حلقے میں ایک ایک بی بی باہر آتی تھی
حضرت عباس زانو کو خم کر، حسین ابن علی محمل کے پردے کو اٹھاتے، علی اکبر بازو کو تھامتے تھے، پھوپھی سوار ہو رہی، سوار ہو رہی، کیا گزری ہوگی اس وقت جب 11 محرم کو ناقے لا کے سامنے کھڑا کر دیے گئے ہوں اور یہ کہا گیا ہو کہ سوار ہو جاؤ یا ہم سوار کریں. تو یہ ناسق زینبیہ کا جملہ یاد رکھیے، قصائد زینبیہ کا جملہ ہے. ایک مرتبہ جناب زینب آگے بڑھ گئیں اور کہا شمر ادھر آ، انہیں بھائی کے قاتل کو بلایا اور کہا شمر ایک بات کہہ دیتی. ناقے آ کے کھڑے ہو گئے، خبردار خبردار، اب کوئی کسی سیدانی کو ہاتھ نہ لگا، علی کی بیٹی خود سوار کرو، میں خود سوار کرواؤں گی. اس نے کچھ حجت کی، علی کی بیٹی کو جلال آیا. ایک معجزہ اس مقام پر بتلایا گیا، مجھے معجزے کے ذکر کی ضرورت نہیں. شمر کانپ اٹھا، پیچھے ہٹ گیا، آواز دی ام فروا آؤ، قاسم نہیں ہے بی بی، آج قاسم نہیں، آج زینب سوار. بازو تھام کے ام فروا آواز دی، ام لیلہ آؤ، علی اکبر نہیں، علی اکبر. ام لیلہ کا ہاتھ تھام کے سوار کیا، ایک ایک بی بی کو سوار کیا، اور جب اپنی سواری کی باری آئی تو پہلے تو نہر فرات کی طرف دیکھ کے کہا آؤ عباس، عباس زینب سوار ہو رہی ہے، اور پھر مقتل کی طرف دیکھ کے کہا بھائی خدا حافظ. اللہ و سیدی و مولایا و ربی، خدا اللہ ہم کو کامل ایمان، بانی مجلس اور حاضرین مجلس کے ہوائے جو دلی کو بھر لاؤ، تعجیل فرماؤ ظہور ہو.